موضوع الدرس في بشارة النصر والفتح للنبي صلى الله عليه وسلم سورة النصر تفصيل ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سورة النصر جو ہے مفسرین کرام رحمہم اللہ علیہم اجمعین کے نظر یہ سورة مدنیہ ہے، یعنی ہجرت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی، اور اس سے قبل جو آپ نے الحمدللہ پڑھا تھا سورة الکافرون جس کو سورة البراء بھی کہا جاتا ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ توحید کے معاملے میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ نفی بھی ہوتی ہے اور اثبات بھی ہوتا ہے، یعنی آلہ باطلہ کی نفی کریں اور الہ حق کی اثبات، اسی طرح موالات بھی ہوتی ہے اور براء بھی ہوتی ہے. مومنوں کا مومنوں سے تعلق ہو اور کفار سے عداوت ہو، ان سے ہر قسم کی برات ہو، کیونکہ کسی بھی کافر سے مودت یا موالات جو ہے وہ شرعاً حرام ہے، اچھی طرح یاد رکھو. اس لیے اللہ نے کئی مقامات پر مومنوں کو ارشاد فرما دیا کہ لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء، جو میرے بھی دشمن ہیں اور آپ کی بھی دشمن ہیں ان کو اپنا دوست مت سمجھو. اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، ایسی قوم سے تعلق نہ رکھو جن پہ اللہ کا غضب، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے بتلا دیا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے بھی اور اپنے خاندان سے بھی اپنے والدین سے بھی برات کا اعلان کیا کہ انا براء منکم، کہ ہمارا آپ سے بری ہے، ہمارا آپ سے کوئی تعلق نہیں. اسی لیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے بھی فرما دیا وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، میں اب تمہیں بھی اور تمہارے ان جھوٹے خداؤں کو بھی چھوڑ کے جا رہا ہوں. تو اللہ نے بھی اپنے نبی کو حکم دیا کہ آپ بھی کافروں سے بالکل برات کا اعلان کریں، کوئی شبہ نہ رہ جائے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، تو یہ اعلان برات. اب صاف بات ہے کہ جب اعلان برات ہو گیا تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیغمبر پر انعامات کی بارش فرما دی. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اگر آپ نے میرے لیے اپنے تمام اقارب سے، رشتہ داروں سے، مکے والوں سے برات کا اعلان کر دیا ہے، تو
تو آپ فکر نہ کریں، اذا جاء نصر اللہ، اللہ کی مدد آ گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد جو ہے وہ آ گئی۔ تو یہ جو ہے سورت مبارک تو ایک بہت بڑی اور عظیم بشارت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اب اس میں یاد رکھیں کہ علماء مفسرین کے دو قول ہیں کہ یہ سورت مبارک کب نازل ہوئی ہے۔ تو بعض علماء کرام تو یہ فرماتے ہیں کہ یہ سورت مبارک جو ہے فتح مکہ سے پہلے نازل ہوئی ہے، فتح مکہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 2 سال زندہ رہے، تو فرماتی ہیں کہ یہ سورت جو ہے فتح مکہ سے پہلے نازل ہوئی، اور اس میں جو فتح کا لفظ ہے یہ اشارہ تھا فتح مکہ کی طرف، تو اس لیے بعض مفسرین کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین یہ فرماتے ہیں کہ یہ سورت جو ہے یہ فتح مکہ سے قبل نازل ہوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ سورت جو ہے نازل ہوئی ہے فتح مکہ کے بعد، حجت الوداع کے موقع پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم منا میں تھے، اس وقت جو ہے یہ سورت نازل ہوئی، اور اسی لیے اس سورت کو سورت تودیوی کہا جاتا ہے کہ گویا اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وداع ہے۔ تو اسی سورت کے نازل ہونے کے بعد حضور پاک نے خطبہ حجت الوداع کے اندر جو خطبہ دیا وہ ایک عالمی منشور تھا جو قیامت تک کے لیے تمام انسانیت کا منشور ہے، تمام انسانیت کا، صرف مسلمانوں کا نہیں بلکہ جو بھی اس پہ عمل کرے گا پورے عالم انسانیت کے لیے منشور ہے۔ حتیٰ کہ یعنی آپ دیکھیں کہ آج جو دنیا کے بڑے بڑے فورم ہیں وہ ان سب نے جو منشور بنائے ہیں نا، اس کا ماخذ جو ہے وہ حضور کا خطبہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح یورپ نے جو ایک ویلفیئر سٹیٹ کہلاتے ہیں کہ بھئی وہ وہاں ہر آدمی کو ایک وظیفہ ملتا ہے، بے روزگار بھی ہو تب بھی آ کے اپنا وظیفہ لے جائے، جب اس کو نوکری مل جائے گی پھر واپس کر دے گا۔ تو انہوں نے لکھا ہے کہ یہ نظریہ جو ہے ہم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لیا، یعنی لوگوں نے ہمارے نظریات کو اپنا کے ترقی کے معراج حاصل کر لیا، اور ہم نے اپنے اس کو چھوڑ کے ذلت کے انتہاؤں پہ چلے گئے۔ اسی لیے یاد رکھیں کہ تو یہ سورت مبارک جب نازل ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ خطبہ حجت الوداع فرمایا، اور اسی میں آپ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ خذوا عنی مناسککم، اے میرے صحابہ جو کچھ دین کے مسائل، حج کے مسائل پوچھنے ہیں پوچھ لو، لعلی لا اراکم بعد عامی ھذا، ہو سکتا ہے کہ اس سال کے بعد میں پھر تمہیں نہ ملوں۔ تو چونکہ وہ حضور کا پہلا بھی حج ہے اور وہی آخری حج ہے، اسی لیے اس کو حجت الوداع کہا جاتا ہے، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اشارہ فرما دیا تھا۔ اور بلکہ ایک روایت مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ جب سورت اذا جاء نصر اللہ والفتح یہ نازل ہوئی، فبقى ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو بکر رونے لگ گئے، تو صحابہ حیران ہو گئے، بھی یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے اللہ کی مدد اور فتح، تو یہ کون سا رونے کا مقام ہے؟ تو جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا اللہ کے بندے اس میں اشارہ ہے کہ اب حضور کی وفات کے دن قریب آ گئے، چونکہ جب دین مکمل ہو گیا، نعمتیں تمام ہو گئیں اور عالم میں دین پھیل گیا، تو اب اس کا معنی یہ ہے کہ جو حضور کا وظیفہ تھا، جو آپ کا کام تھا وہ پورا ہو گیا، تو جب کام پورا ہو گیا تو جانے کا وقت آ گیا۔ اس دنیا میں آدمی مسافر ہیں، تو مسافر جہاں ہوتا ہے جب کام پورا ہو گیا تو پھر تیاری، تو وطن اصلی تو ہمارا آخرت ہے، یہ تو دنیا ایک مسافر خانہ ہے، یہ دنیا کو دل لگانے کی جگہ نہیں ہے، یہ دنیا تو ایسی ہے کہ جیسے ہم ایک عبوری طور پہ گزر رہے ہیں، اصل ٹھکانہ جو ہے وہ سب کا آخرت ہے، اسی میں اگر کامیاب ہو گیا تو الحمدللہ، اور اگر آخرت برباد کر بیٹھا تو پھر اصل بربادی ہے اور اصل خسارہ ہے۔ اور یہی وہ سورت مبارکہ ہے جس کے بارے میں صحابہ فرماتے ہیں کہ امیر المومنین حضرت عمر
رضی اللہ تعالی عنہ جو تھے تو وہ حضرت ابن عباس کا بڑا احترام کرتے تھے اور حضرت ابن عباس کو بڑے بڑے صحابہ سے بھی آگے بٹھاتے تھے. تو بعض صحابہ پہ یہ بات ناگوار گزری, انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم اصحاب بدر ہیں, حضور کے ساتھی ہیں اور عمر میں بڑے ہیں, ابن عباس ہمارے بچوں سے بھی چھوٹے ہیں, تو اس چھوٹی سی عمر والے بندے کو حضرت عمر ہمارے آگے بٹھا دیتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ شکایت پہنچی, آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. تو ایک دن بیٹھے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کے سامنے یہی صورت رکھی, اذا جاء نصر اللہ والفتح, ان سے کہا کہ اس صورت کا مقصد اور ترجمہ بیان کریں. صحابہ نے بیان کر دیا جو ترجمہ ہے ظاہر. ان نے حضرت عمر نے فرمایا کہ اس کے علاوہ کوئی چیز ہے اس صورت؟ انہوں نے کہا حضرت یہ صورت ہے, اللہ کی مدد اور فتح کی بشارت ہے. تو آخر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ یا ابن عباس, آپ نے فرمایا ابن عباس تم بتاؤ کہ اس صورت کا کیا مطلب ہے؟ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ امیر المومنین, یہ وہ صورت ہے کہ جس میں حضور کی وفات کی خبر دی گئی ہے, کہ یہ صورت جو ہے اشارہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن جو ہیں وہ قریب آ گئے ہیں. تو حضرت ابن عباس نے صحابہ سے فرمایا یہی وجہ ہے کہ میں ابن عباس کو تمہارے اوپر مقدم کرتا ہوں, کہ جو بات ابن عباس نے قرآن سے سمجھی ہے وہ تم تو نہیں سمجھ سکے. تو جو اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فہم عطا فرمایا ہے اور اس کو علم عطا فرمایا ہے وہ کسی کو نہیں ملا ہے. اور بعض روایات میں علماء نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ جب یہ سورت نازل ہوئی تو حضور پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو بلایا اور اس کے بعد فرمایا بی بی فاطمہ سے کہ بیٹی میرے اب جانے کے وقت آ گیا, یہ سورت نازل ہو گئی, اس میں اشارہ ہے کہ اب میری وفات کے دن قریب ہیں, تو تمہیں جو کچھ دنیا میں چاہیے مجھ سے مانگ لے, صبر سے کام لے. فبکت فاطمہ, بی بی فاطمہ الزہرا رونے لگ گئی رضی اللہ تعالی عنہا. تو آپ نے فرمایا کہ فاطمہ کیوں روتی ہو, تم تو میرے خاندان میں سے سب سے جلدی مجھے آگے ملو گی, تم کیوں فکر کر رہی ہو؟ تو اس کے بعد بی بی فاطمہ الزہرا کی تسلی ہوئی. ایک بات, ایک روایت یہ بھی ہے اور ایک روایت احادیث مبارک میں یہ بھی ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں سیدہ فاطمہ کا بے انتہا احترام کرتی تھی اور مجھے سیدہ سے بے انتہا محبت تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ سیدہ فاطمہ الزہرا جو ہیں وہ گویا کہ پوری مکمل تصویر تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم. ان کا کھڑے ہونا, ان کا بیٹھنا, ان کا بولنا, ان کا پانی پینا, کھانا کھانا, بات کرنا, بالکل وہی انداز تھا جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے مجھے بڑا پیار تھا بی بی فاطمہ سے. لیکن فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے دن میں آپ کی آخری بیماری ہے, تو اس بیماری کے عالم میں بی بی فاطمہ آئیں. حضور نے اشارہ کیا بی بی فاطمہ سے کہ میرے قریب ہو جاؤ, تو بی بی فاطمہ جھک گئیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو لیٹے ہوئے تھے, حضور پاک نے کوئی بات فرمائی اس کے کان میں تو فبکت فاطمہ, تا فاطمہ نے رونا شروع کر دیا رضی اللہ عنہ. جب وہ بے تحاشا رونے لگی تو حضور نے پھر اشارہ کیا, تو پھر بھی فاطمہ پھر قریب ہو گئی. پھر حضور پاک نے کوئی بات کی تو فضحکت فاطمہ, فاطمہ ہنس پڑی. تو بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میرے دل میں رونے کی بات تو سمجھ آ سکتی ہے, لیکن ایسے موقع پر کہ جب حضور پاک کی وفات کا وقت ہو اور آخری بیماری ہو, اس میں ہنسنے کا کیا مطلب؟ تو کہتی ہیں کہ میرے دل میں یہ بڑا بی بی صاحبہ کے بارے میں ایک یعنی اشکال بن گیا کہ بی بی فاطمہ نے ایسا کیوں کیا, لیکن میں خاموش رہی کہ حضور پاک کی بیماری کے دن ہیں, وفات کے دن ہیں. تو بہرحال
لما توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کی وفات مبارک ہو گئی اور اس کے کئی دنوں کے بعد بی بی فاطمہ الزہرا سے میری ملاقات ہوئی تو میں صبر نہ کر سکی. میں نے کہا سیدہ مجھے حیرت ہے کہ حضور پاک نے آپ کو بلایا تو آپ رونے لگ گئیں, پھر دوبارہ آپ سے کوئی بات کی تو آپ ہنسنے لگ گئیں, یہ کوئی ہنسنے کا مقام تھا؟ ان نے فرمایا کہ اما عائشہ امہات المومنین, پہلی دفعہ حضور نے مجھے بتلایا تھا کہ فاطمہ اب ہمارا فراق کا دن ہے, الوداع ہو گئی آپ کی ہماری, اب میں نے اللہ کی طرف جانا ہے. تو میں رونے لگ گئی. پھر اس کے بعد پھر حضور پاک نے دوبارہ اشارہ کیا اور فرمایا فاطمہ میرے خاندان میں سے سب سے جلدی میرے پاس آنے والی تو تم ہوگی, تم جلدی آؤ گی, تم مجھے جلدی ملو گی, تو کیوں رو رہی ہو؟ تو میں ہنسنے لگ گئی. تو اس لیے بعض علماء نے اس واقعے کو آپ کی وفات کے واقعے پر بھی محمول فرمایا ہے. تو بہرحال دونوں جمع ہو سکتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے نزول کے بعد بھی بی فاطمہ کو فرما دیا اور دوبارہ بیماری کے بعد بھی فرما دیا, کیونکہ اشارات تھے. جیسے اللہ نے فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل, اس میں بھی اشارہ تھا بھی حضور پہ تو موت آنی آنی ہے. انک میت وانہم میتون, اللہ نے فرمایا میرے مدنی آپ پہ بھی موت آنی ہے اور سب پہ موت آنی ہے, کیونکہ موت ایسی چیز ہے جس سے کوئی بھی نہیں بچ سکتا. کل نفس ذائقۃ الموت, اللہ کے ملائکہ پر بھی موت آئے گی, تمام مخلوقات پر بھی موت آئے گی, انبیاء پہ بھی موت آئی ہے. لیکن یاد رکھیں کہ اختلاف کے مسائل میں نہ الجھا کریں, موت برحق ہے لیکن موت کے بعد اللہ تبارک و تعالی اپنے انبیاء کو حیات عطا فرماتے ہیں, جیسے پہلے بھی تو حیات اللہ نے دی ہے نا, تو اسی طرح موت کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی حیات دیتے ہیں, اور روح کا تعلق جو ہے وہ جسد کے ساتھ جڑ جاتا ہے. ورنہ ابھی جو ہم حدیث بیان کر رہے ہیں تو بی بی فاطمہ کے جلدی ملنے کا کیا معنی, وہ تو پھر آخرت میں ملیں گی نا قیامت میں. لیکن یہ اشارہ تھا نا کہ بھئی نہیں, انبیاء حیات ہوتے ہیں. اسی لیے صحابہ کہتے ہیں کہ حضور کی وفات کے بعد بی بی صحابہ تو صرف 6 مہینے زندہ رہیں اور اس کے بعد فوت ہو گئی. معنی یہ ہے کہ خاندان سے سب سے پہلے جانے والی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا, تو ان کا لقاء جو ہے جس کے بارے میں حضور اشارہ فرما رہے ہیں. تو اس لیے ایسے مسائل میں بلا وجہ اختلاف کر کے کسی پہلو پر آدمی کو متشدد نہیں ہونا چاہیے. جو چیزیں قرآن میں ہیں یا حدیث مبارک میں, بس اتنا ہمارا ایمان ہے, اس سے نہ قدم آگے بڑھاؤ نہ قدم پیچھے ہٹاؤ. اب حضور نے خود فرما دیا کہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں کھڑے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. تو اب اس میں ہم بحث کریں وہ قبر میں کیسے کھڑے تھے, قبر کتنی اونچی تھی اور کیسے آدمی کھڑا ہو سکتا ہے, تو یہ بحثیں کرنا جو ہے یہ ایمان کے نہیں, یہ کفر کی دلیل ہے. کہ تمہیں حضور کے کہنے پہ شک ہے, پھر تو ٹھیک ہے, پھر کافر بھی شک کرتے ہیں کہ کہاں ہے جنت. وہ کہتے ہیں ہم تو چاند پہ پہنچ گئے, ہمیں تو کہیں جنت نظر نہیں آئی, تو جنت کہاں ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم نے تو زمین کو کھود ڈالا ہے, ہم نے تو زمین کے اندر سے بڑے بڑے معدنیات نکالے ہیں, ہم نے میلوں تک کھدائی کی ہے, ہم نے اس کے اندر الحمدللہ یہ حدی نہ ہو یہ حدیقم اللہ. تو وہ کہتے ہیں پھر کہاں ہے وہ جہنم جو آپ کہتے ہیں کہ زمین کے نیچے جہنم ہے؟ تو یہ تو اشکال اگر کریں گے آپ تو پھر تو آپ کافروں کے ہاتھ مضبوط کریں گے. بس اللہ کے نبی نے فرما دیا جنت ہے اور حضور پاک جنت میں داخل ہوئے, جنت دیکھی, بس بات ختم ہو گئے. تو اگر اس شہادت پہ اعتبار نہیں تو باقی نبی پاک کی رسالت پہ کیسے اعتبار ہوگا؟ مانا یہ ہے کہ جو حضور نے فرما دیا صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور پاک نے ابھی آپ نے 2 سورتیں قبل پڑھا ہے کہ جب آپ نے جنت میں ایک نہر دیکھی کہ جس کے کنارے جو ہے وہ موتیوں سے بنے ہوئے ہیں اور جس کی مٹی جو ہے اس کی ایسی ہے جیسے مشک ہو اور اس کے اندر جو کنکر ہیں وہ ایسے ہیں جیسے لولو اور موتی ہوں. تو انہوں نے جبریل سے پوچھا کہ یہ کون سی نہر ہے؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ نہر کوثر ہے جو اللہ نے آپ کو دی ہے.
حضور پاک نے باقاعدہ نہر کوثر دیکھی اور پھر اس کی ہر ہر بات کی خبر دی کہ ما اوہا ابیض من اللبن، اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، وہ احلا من الاصل، اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے. اور حضور نے یہ بھی بدلا دیا کہ اللہ مجھے حوض کوثر دیں گے، یہ بھی بدلا دیا کہ منبری علی حوضی. اس لیے محدثین نے فرمایا حوض کوثر ہوگا، اس نہر کوثر کا پانی اس میں ڈالا جائے گا. تو اب اگر آپ شک کرنا شروع کر دیں او جی قبر میں کیسے فرشتے آتے ہیں، حالانکہ اوپر سے تو کوئی سوراخ شراخ نہیں ہوتا، تو کب وہ فرشتے کیسے داخل ہو جاتے ہیں قبر میں؟ اس قسم کے اشکال کر کے لوگوں کے ایمان کو خراب نہ کیا کریں. اچھا اللہ فرماتی ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو ہم فرشتہ بھیج دیتے ہیں. فرشتہ ماں کے پیٹ میں کیسے چلا جاتا ہے؟ سوراخ تو نہیں ہوتا، لیکن وہ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ وَالَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ، پھر قرآن کا بھی انکار کر دو، پھر حدیث صحیح کا بھی انکار کر دو کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ حکم دیتی ہیں کہ لکھ لو اس کی عمر کتنا ہے، اس کا رزق کتنا ہے، یہ سعید ہے یا شقی ہے، یہ ماں کے پیٹ میں لکھ دیا جاتا اور وہ فرشتہ لکھتا. فرشتہ کیسے اندر چلا گیا؟ تو اگر ماں کے پیٹ میں داخل ہو سکتا ہے تو قبر میں داخل ہونے کا کیا اشکال ہے؟ بھی قبر تو پھر بھی بڑی چیز ہے، ماں کا پیٹ اتنا تو ہوگا، کتنا بڑا پیٹ ہوگا. تو اس لیے ہمیشہ یاد یہ رکھیں کہ ایسی جتنی روایات ہیں یا مسائل اختلافیہ ہیں ان پر بس یہ ایمان رکھیں کہ جو قرآن میں ہے یا حضور نے فرما دیا ہمارا ایمان ہے بس. اپنی عقل نہ دوڑاؤ، ہماری عقل خراب ہو سکتے ہیں، ہماری عقل ناقص ہو سکتے ہیں، ہماری عقل غلطی کر سکتے ہیں، لیکن حضور کا فرمان غلطی نہیں کرتا. حتیٰ کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے جو حضور کے بیٹے تھے حضرت عبداللہ جب پیدا ہوئے، تو ابھی وہ سال ڈیڑھ سال کے تھے تو فوت ہو گئے. تو سیدہ خدیجہ نے بڑا غمگین ہو کر ایک دن حضور سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں تو اپنے بیٹے کو دو سال دودھ بھی نہ پلا سکی، وہ تو مدت رضاعت سے بھی پہلے فوت ہو گئے. کاش اللہ انہیں اتنی عمر دے دیتا کہ چلو میں کم از کم اپنی رضاعت کی مدت پوری کر کے پیار پورا کر لیتی. تو حضور پاک نے فرمایا تمہارا بیٹا جو ہے وہ جنت میں ہے اور جنت کی دایا اور جنت کی عورتیں اس کو دودھ پلا رہی ہیں. اور فرمایا دیکھنا چاہتی ہو خدیجہ تو میں اللہ سے دعا کروں اللہ تمہیں دکھا دے؟ انہوں نے کہا لا لا لا، دعا نہ کرے، میں اللہ کے رسول کے فرمان پر میرا ایمان ہے. آپ نے کہہ دیا، بس دیکھنے کی کیا بات ہے؟ جب آپ نے مجھے فرما دیا ہے تو پھر دیکھنے کی کیا بات؟ آپ کے فرمانا جو ہے وہ سب سے بڑی بات، آپ کا فرمانا جو ہے وہ دلیل ہے، اس کے بعد کون سی دلیل باقی رہ جاتی ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ بلا وجہ ان جھگڑوں میں خدا کے لیے نہ پڑا کریں. بہت سارے ہمارے بڑے بڑے فاضل، بڑے بڑے قابل، بڑے بڑے اہل علم ان جھگڑوں میں مبتلا ہو کے پارٹیاں بن گئیں، فرقے بن گئے، لڑائیاں، کفر کے فتوے، ایک دوسرے کے خلاف نعوذ باللہ الزامات، پھر ایک دوسرے کے پاس نماز بھی نہیں پڑھتے، کہہ رہی ہے کافر. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ پاک آپ کو بھی ہمیں بھی تمام فتنوں سے محفوظ فرمائے. تو اس لیے بعض علماء فرماتے ہیں اور صحیح روایت تقریباً یہی ہے کہ حضور نے حجت الوداع میں یہ اعلان فرما دیا تھا کہ بھی اب میرے جانے کا وقت جو ہے وہ آ گیا ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس قرآن کے الفاظ پہ غور کریں. اللہ فرماتے ہیں اذا جاء نصر اللہ جاء، غور کریں قرآن پہ کہ گویا کہ مدد حضور کی طرف آ رہی ہے، حضور مدد کی طرف نہیں جا رہے. بات کو سمجھیں، دیکھو نا بڑا فرق ہے نا، ایک ہے نا کہ حضور کو مدد والی جگہ پہ پہنچا دیا جائے، ایک ہے نہیں مدد دوڑ کے حضور کے پاس آئے، تو آسمان زمین کا فرق ہے. یہی وہ بات ہے نا کہ جس میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ کے قرآن نے فرمایا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو تھے، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اسو جو ہے اس کو یوسف کی طرف نہیں آنے دیا. غور کر کے اللہ کے قرآن میں غور کیا کریں،
یہ نہیں ہے کہ ہم نے یوسف کو اس برائی کی طرف نہیں جانے دیا، یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا، اور میں نہ برائی کو نہیں آنے دیا، یعنی برائی کو آنے نہیں دیا یوسف کی طرف، کیونکہ انہ من عبادنا المخلصین، وہ تو میرے چنیدہ بندوں میں ہیں، تو اس کے پاس میں کیسے کسی برائی کو آنے دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ برائی آ رہی تھی، حضرت یوسف نہیں جا رہے تھے اس طرف، برائی آ رہی تھی تو اللہ نے اس برائی کو روک دیا. اور یہی وہ مشاہدہ ہے، یہی وہ واقعہ ہے کہ امراۃ العزیز آ رہی تھی نا، لیکن اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بچا لیا، اس نے اپنے ہیلے بہانے اپنے سارے آزما لیے، لیکن اللہ پاک نے یوسف علیہ السلام کی حفاظت فرما لی. تو یہاں بھی یہ لفظ اذا جاء نصر اللہ، اور یہ میری مدنی کی شان ہے، کہیں فرماتے ہیں الا تنصروه فقد نصره الله، کہ جب حضور نے ہجرت کی، اللہ فرماتے ہیں اللہ نے اپنے پیغمبر کی مدد کی، اور اسی طرح اللہ فرماتے ہیں ولقد نصركم الله ببدر وانتم مذله، تحقیق اللہ نے مدد کی بدر کے موقع پر، تم کمزور تھے، تم ضعیف تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کیسے مدد کی کہ آسمانوں سے فرشتے اتار دیے. تو یہاں بھی اللہ فرماتے ہیں اذا جاء نصر اللہ، یاد رکھیں بعض علماء کہتی ہیں کہ اذا جو ہے اذ کے معنی میں ہے، یعنی اذ جاء نصر اللہ، اور یار آگے ہے فالفتح، تو معنی یہ ہوا کہ نصر اور چیز ہے اور فتح اور چیز ہے، کہ درمیان میں وا ہے، درمیان میں وا آ گئی ہے، تو معطوف اور معطوف علیہ کے درمیان میں تو مغایرت ہونی چاہیے نا، معنی یہ ہوا کہ نصر الگ چیز ہے اور فتح الگ چیز ہے. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ نصر سے مراد ہے اسباب نصر، اور فتح سے مراد ہے حقیقتاً تحصیل مطلوب، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسباب پیدا کیے اور پھر وہ حاصل بھی ہو گئی، تو لہذا فتح جو ہے اس سے مراد جو ہے وہ تحصیل مطلوب ہے، اور نصر سے مراد جو ہے وہ اسباب نصر ہیں. اور اسی میں آپ اندازہ فرما لیں اسباب نصر کیا تھے، کہ اللہ نے میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پاکیزہ جماعت عطا فرمائی، صحابہ عطا فرمائے، اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ اس فتح میں صرف فتح مکہ مراد ہے، اور بعض فرماتی ہیں نا فتح مکہ جو ہے وہ تو ابتداء فتوحات ہے، یعنی وہ تو ابتداء ہے، اصل فتوحات کا تکملہ جو ہے وہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان کے دور میں مکمل ہوا، کہ دین جو ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ مشارق الارض ومغاربها، اور جیسے حضور نے فرمایا اذا حلق کسرا لا کسرا بعده، اذا حلق کیسر لا کیسر بعده، جب کیسر کی حکومت ختم ہوگی تو پھر دوبارہ بحال نہیں ہوگی، اسی طرح کے سرا. تو صحابہ نے سب کو الحمدللہ پاؤں کے نیچے روند ڈالا، اور حضرت عثمان کے زمانے میں تقریباً 80 لاکھ مربع میل پہ اسلام کا پرچم لہرا گیا. یاد رکھو، تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ سارا اس فتح میں سب آ جاتے ہیں، یعنی ابتدا جو ہے فتح مکہ سے ہو رہی ہے. اذا جاء نصر اللہ وال فتح، اور اس میں دیکھیں میرے مدنی کے لیے کتنی خوشی ہے کہ میرے محبوب اب آپ نے جب برات کا اعلان کر دیا، آپ نے جب کافروں کو للکارا اللہ کی توحید کے لیے کہ لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد، اور آخر میں کہہ دیا لکم دینکم ولی دین، تو پھر نتیجہ یہ نکلا کہ حضور پاک کو اور صحابہ کو مکہ چھوڑنا پڑا، مکے سے ہجرت کرنی پڑی، مکہ مکرمہ سے آپ ہمیشہ کے لیے تشریف لے گئے. اس لیے صحیح روایات میں موجود ہے کہ میرے آقا رحمت دو عالم رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ یہ آج کل جو رابخ کہلاتا ہے نا، یہ حضور کے زمانے میں بھی رابخ کہلاتا تھا، جیسے جحفہ ہے، رابخ ہے، وادی عصفان ہے، وادی قدید، یہ حضور کے زمانے میں بھی یہی نام تھے ان وادیوں کے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہنچے تو حضور تو ایک خفیہ راستے سے جا رہے تھے نا،
ताकि कुरैश को पता न लगे। तो वहां जब आए तो वो सीधा सड़क जो थी मक्के से आने वाली वो तो करीब आ गई, वो तो वहां अब भी देखो ना जिद्दा और मक्का का रास्ता उसी जगह जाके मिल जाता है। तो जब आपने देखा तो बका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर पाक के आंसू निकल आए। हजरत सिद्दीक ने पूछा कि या रसूलुल्लाह लिमाज़ा तबकी, आपने फरमाया अज़कुरु मक्का, था मुझे मक्का याद आ गया है सड़क देख करके, मैं आज मक्का छोड़ के जा रहा हूं। अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अलैहि सलाम को भेजा उसी सफर की हालत में के जाके मेरे मदनी को बिशारत दे, इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरआन लरद्दुका इला बाद, मेरा महबूब जिस पाक ज़ात ने आप पे कुरान उतारा है उसका वादा है कि आपको लौटाएंगे अपनी उसी जगह पर। तो यहां भी इशारा हो गया कि फिर अल्लाह ने कैसे लौटाया कि हजूर जब हिजरत कर रहे हैं साथ अबू बकर है और कोई साथ नहीं है, एक रास्ते दिखलाने वाला है, और जब फतह मक्का पे आ रहे हैं तो 10,000 का लश्कर हजूर के साथ है, 10,000 सहाबा का लश्कर है। और सहाबा कहते हैं हजूर पाक ने अपनी गर्दन मुबारक इतनी झुकाई हुई थी कि ऊंटनी की गर्दन को लग रही थी, तवाज़ुअन लिल्लाह, अल्लाह के आगे तवाज़ो करते हुए कि आपने मुझे ये मकाम बख्शा है। तो ये सब अल्लाह का करम है कि आज हम मक्के में फातेह होके दाखिल हो रहे हैं, आज कुफर की ताकत खत्म हो गई है, आज शिर्क मिट गया है, आज मक्के पे इस्लाम का गलबा हो गया। इसलिए अल्लाह ने फरमाया जा नसरुल्लाह वल फतह, याद रखें यहां दो चीजें हैं नसर और फतह, और उसके बाद तीसरी चीज क्या है, वरा आई तन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा। अल्लाह ने तीन इनाम अता फरमाए, एक तो अल्लाह की नसर मदद आ गई, वमन नसरो इल्ला मिन इंदिल्लाह, मदद होती ही अल्लाह की है, जब तक अल्लाह मदद न फरमाए तो क्या हो सकता। एक नसर और दूसरी नेमत क्या थी, फतह, और तीसरी नेमत क्या थी, वरा आई तन्नासा। बाद उलमा फरमाती है कि रई तारो या बसरिया है कि आपने अपने आंखों से देख लिया, यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा। पहले तो कोई एक दो तीन छुप छुप के इस्लाम लाते थे, अब मेरा मदनी हमने इस्लाम का इतना गलबा कर दिया है कि जमाते की जमाते आ रही हैं इस्लाम में दाखिल हो रही, कबीले के कबीले इस्लाम में आ रहे हैं, फौज बना जमातें की जमातें। तो ये तीन इनामात अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए, पहला इनाम अन्नसर, दूसरा इनाम अल-फतह, और तीसरा इनाम वराइतन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा। तो जब इतने इनाम है, इतने नेमते हैं, तो अब उसका जवाब क्या होगा, अल्लाह ने फरमाया मेरा बदरी फसबह बेहमद रब्बिक, अब अल्लाह की तस्बीह और हमद पे लग जाए, शुक्र करें अल्लाह का, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करें, फसबह बेहमद रब्बिक वस्तगफिर हो, और अल्लाह तबारक व ताला से इनके लिए बख्शिश मांगे। बाद मकामात पे अल्लाह ने खुद नबी पाक को भी हुक्म दिया वस्तगफिर, आप अपने लिए भी इस्तगफार फरमाएं, तर्क औला हो सकता है, तर्क अफजल हो सकता है, और इस और असल माना यह होता है कि इस उम्मत के लिए इस्तगफार करें अल्लाह से, इन्नहू काना तव्वाबा, और अल्लाह की जात जो है वो बहुत बड़ी तौबा कबूल करने वाली है कि जितने गुनाह हो जाएं तेरे गुनाह जमीन के रेत के जर्रों के बराबर हूं, और तू सच्ची तौबा कर ले, अल्लाह फरमाती है उसी वक्त मैं सारे गुनाह माफ कर देता हूं। अत्ताइब मिन ज़म्बि कमल लाज़म्ब लहू, जब तौबा करने वाला तौबा कर लेता है गोया उसने गुनाह किया ही नहीं। अल्लाह फरमाते हैं मलाइका मेरे बंदे का ये गुनाह जो है ना मैं आमाल से मिटा दो, या अल्लाह आगे लिख देते हैं कि माफी दे दी, नहीं जिक्र ही न रहे, जब मैंने माफ कर दिया है बस याद रखने का क्या मतलब है,
تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اتنے انعامات فرمائے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر. یعنی پھر ایسے اسلام میں جماعتیں آئیں نا, آپ خود اندازہ کریں کہ فتح مکہ کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی جبل صفا پہ بیٹھ کے بیعت لے رہے تھے تو 497 یعنی 457 457 عورتیں سے بیعت کے لیے آئیں اکٹھی. یعنی اب جماعتیں آ رہی ہیں, عورتوں کی بھی جماعتیں آ رہی ہیں, مردوں کی بھی جماعتیں آ رہی ہیں. جو بیعت کرنے کے لیے آئیں تو وہ تقریباً 457 عورتیں تھیں. حضور صفا پہ اوپر بیٹھے تھے, تھوڑا نیچے حضرت عمر بیٹھے تھے. حضور حضرت عمر کو فرماتے, حضرت عمر اپنے آواز سے عورتوں کو آواز پہنچاتے, اور آخر میں حضور نے فرما دیا قد بایعت کنا, میں نے تمہاری بیعت قبول کر دی ہے. تو یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں, اور نعمتوں کا شکر کیا ہے, فسبح بحمد ربک واستغفرہ. اچھا بعض علماء فرماتی ہیں کہ سورت میں غور کریں نا, پہلی چیز کیا تھی, نصر اللہ, اللہ کی مدد. مقابلے پہ کیا آیا, سبح, اس کی تسبیح بیان کرو, اللہ کی تقدیس بیان کرو کہ اللہ ہر صفت نقصان سے پاک ہے. اچھا آگے کیا تھا, والفتح, آپ کو ہم فتح دیں گے, فتح مکہ بھی دیں گے. تو اس کے مقابلے پہ کیا ہے, بحمد ربک, نعمت پہ حمد کرو, اللہ کا شکر کرو, اللہ تبارک و تعالی. تو سب پہ آیا پہ نصر کے مقابلے پہ, اور حمد آیا فتح کے مقابلے پہ. اور آگے تھا کیا, ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا, اور آپ دیکھیں گے, یا رأیت بمعنی علمت, آپ جانیں گے کہ فوجوں کی فوجیں, جماعتوں کی جماعتیں دین میں داخل ہوں گی. تو جب کثرت ہوگی تو غلطیاں بھی تو ہوں گی, جب لوگ بڑھتے جائیں گے بڑھتے جائیں گے بڑھتے جائیں گے تو صاف بات ہے کہ غلطیاں بھی تو ہوتی ہیں. تو اس کے مقابلے پہ گایا واستغفرہ, ان کے لیے بخشش مانگو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے بخشش مانگو. اب دیکھیں جی, آج سے 40 پہلے کتنے آدمی ہوتے تھے, یعنی عید کے دن 3 تک روٹی نہیں ملتی تھی مکے میں. ہر آدمی عید سے, عید کی رات سے پہلے پہلے لے کے رکھ لیتا تھا 2-3 کی روٹیاں, کیونکہ آگے تو نہ مارکیٹ, نہ بازار, نہ دکان, نہ بندہ, نہ کوئی, امام صاحب کے پیچھے سے ایک سب کڑی ہوتی تھی مشکل سے. تو اب بڑھتے گئے بڑھتے گئے, تو جب ہم بڑھتے گئے تو غلطیاں بھی تو بڑھتی گئیں, جرائم بھی تو بڑھتے گئے. اس دور میں تو کوئی تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی کسی کی چوری کرے گا, ڈاکہ مارے گا, کسی عورت کو چھیڑے گا, کوئی تصور ہی نہیں تھا. تو اب جب آبادیاں بڑھتی ہیں تو صاف بات ہے کہ پھر برائیاں بھی آتی ہیں. تو اس کا علاج بھی اللہ نے بتلا دیا, میرا مدنی آپ ان کے لیے بخشش مانگیں, واستغفروا انہ کان توابا. مبالغے کا صیغہ ہے, یہ بات نہیں ہے کہ اللہ پاک صرف ایک دفعہ توبہ کرو تو قبول کریں گے, نہیں, اگر 1000 توبہ شکستی باز آؤ, تم 1000 توبہ کر کے توڑ بیٹھے ہو پھر بھی باز آ جاؤ, توبہ کرو, ابھی دروازہ بند نہیں ہوا. توبہ کا دروازہ اس دن بند ہوگا جس دن سورج جو ہے مغرب سے طلوع ہوگا, اس دن اغلقت ابواب التوبۃ, پھر توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے. اللہم تبنا الیک, واللہ اعلم. کہتے ہیں جی کہ میں قرآن کا حافظ ہوں لیکن میرا حافظہ کمزور ہے, جس کی وجہ سے قرآن میں بھول جاتا ہوں. ایک تو میرے بھائی, آپ قرآن کو بالکل پڑھنا جو ہے وہ نہ چھوڑیں, ہمارے ذمہ ہے کہ ہم لگے رہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دلائل النبوہ کتاب ہے امام بیہقی کی, اس کے اندر دعائے حفظ قرآن ہے. یعنی جس کا حافظہ کمزور ہو, خود سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرا حافظہ کمزور تھا تو میں نے حضور سے عرض کیا تو حضور نے مجھے یہی دعا سکھلائی. وہ جمعرات میں پڑھنی پڑتی ہے, اور اس میں پڑھنے کی ترتیب ہے کہ پہلی رکعت میں کون سی سورت پڑھیں گے, دوسری میں کون سی پڑھیں گے, تو وہ ساری الحمدللہ. اچھا بعض لوگوں نے یہ ہے کہ فضائل قرآن جو لکھے ہیں نا, ان میں بھی وہ دعا لکھ دی ہے کسی نہ کسی جگہ, اور اس کی دعا شروع ہوتی ہے کہ اللہم انی
آتا ہے جی ابھی دیکھیں میرے دماغ سے بھی نکل رہی ہے, اللہم انی استعینک بقدرتک واسالک من فضلک العظیم, ہاں اسی طرح شروع ہوتی ہے وہ. تو حضرت عمر فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ جو آدمی بھی سات جمعراتیں یہ عمل کر لے اس کو زندگی میں پھر کوئی چیز نہیں بھولے گی. حضرت علی فرماتے ہیں میں نے تو تین جمعراتیں پڑھی اس کے بعد مجھے آج تک کوئی چیز بھولی ہی نہیں, جو میں نے پڑھا پھر ہمیشہ کے لیے یاد ہو گیا. تو ایک طریقہ جو ہے میرا بھائی وہ یہ ہے. اور دوسرا وہ مشہور ایک شعر ہے کہ حضرت امام وقی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں طلباء آئے, انہوں نے کہا حضرت ہمارا حافظہ کمزور ہے بات بھول جاتے ہیں, تو انہوں نے لکھا کہ شکاؤ تو الا وقی انسو حفظی, کہ میں نے حضرت وقی سے جا کے اپنے حافظے کی خرابی کا ذکر کیا, فاوصانی الا ترک المعاصی, انہوں نے وصیت کی کہ گناہ چھوڑ دو, گناہ چھوڑ دو گے تو حافظہ قوی ہو جائے گا, اگر تم گناہوں میں لگے رہو گے کہ میں عورتوں کو بھی دیکھتا رہوں فلمیں بھی دیکھتا رہوں اور حافظہ بھی قوی رہے یہ پھر بڑا مشکل بات. یہی وجہ تھی نا میرا بھائی کہ 16 سال کی عمر میں امام بخاری ایک لاکھ حدیث یاد کر لے, کیا ہے کہ ان کی نظر کبھی گناہ پہ پڑی ہی نہیں, ان کی نظریں کبھی دوسری طرف گئی ہی نہیں, نظر اللہ کے راستے پہ ٹکی ہوئی, یا قرآن یا حدیث, یا قرآن یا حدیث, یا قرآن یا حدیث, اس کی پھر برکت ہوتی ہے, صاف بات ہے, اس میں کوئی شبہ ہے. اور قرآن دیکھ کر بھی پڑھا کرو, اور اسی نیت سے تو انشاءاللہ اللہ رحمت فرمائیں گے پھر قرآن نہیں. اصل مشکل یہ ہوتی ہے کہ جو بچے ابتدا میں جب یاد کر رہے ہوتے ہیں نا اس وقت اگر قرآن مضبوط نہ ہو پھر ساری زندگی مضبوط نہیں ہوتی, یہ سب سے بڑی بات. ہم کہتے ہیں ہمارا بچے نے جلدی ختم نہیں, یہ دیکھیں گے جو پڑھا ہے اس کو آتا بھی ہے, اور اس کا علاج یہ ہوتا ہے کہ اس کو 2 رکعت نفل دیتے اور قرآن ترتیل میں پڑھے نماز کے اندر, جیسے امام پڑھتے ہیں 1 رکوع پڑھے 2 رکوع پڑھے روز پڑھے, اسی طرح جو ایک دفعہ پڑھ لے گا پھر کبھی نہیں بھولے گا. یہی وجہ ہے نا کہ امام صاحب جہاں سے دل کرتا ہے شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ وہ یہ قرآن سارا نمازوں میں سنا چکے ہیں, فجر میں, مغرب میں, عشاء میں, کئی ختم وہ کر چکے ہوتے ہیں. تو اب وہ قرآن پاک گویا ان کے بالکل دل و دماغ میں لکھا ہوا. اور جو اللہ والے تھے, اچھا حضرت قاری فتح محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ ان قبر پہ رحمت فرمائے, اچھا ان کا تو عالم یہ تھا نا کہ قرآن آپ ایسے سنا رہے ہیں پھر آپ الٹا سننا شروع کر دیں پھر بھی غلطی نہیں کرتے, 7 کتابوں پر جس کتاب میں کہیں شروع کر دیں گے پھر غلطی نہیں کریں گے, اول سے لے کر آخر تک اسی کتاب میں پڑھیں گے. تو یہ تو خیر پھر آیت من آیات اللہ, اللہ کی نشانیاں ہوتی ہیں. اگر کسی کی بنیان پر کسی جاندار کی تصویر ہے نماز نہیں ہوتی. ایک آدمی کو مرغی کی بیماری ہے, علاج بہت کیا ہے لیکن ٹھیک نہیں ہوتا ہے, بھئی زمزم سے بڑا علاج تو ہمارے پاس ہے کوئی نہیں, اسی نیت سے اس کو زمزم پلاؤ اور سورت فاتحہ پڑھ کے دم کیا کرو, اللہ شفا دیں گے. ایک بندہ حرم میں کام کرتا ہے اس کی 1200 ریال تنخواہ ہے لیکن بعض لوگ اس کو پیسے بھی دے دیتے ہیں, لے لے کوئی, آج کل 1200 ریال میں تو روٹی نہیں ملتی, 1200 ریال میں آج کل کیا ہوتا ہے, اگر آدمی نے کرایہ بھی دینا ہو مکان کا, بجلی کا بل بھی دینا ہو, کھانا بھی کھانا ہو, ناشتہ بھی کرنا ہو, تو مجھے کھلا کے دکھائیں کیسے بجٹ بنا دیں, یہ تو بس بیچارے غریب ہیں گزارا کر رہے ہیں, ایک روٹی خرید لی حرم میں کھجور مل جاتی ہے اس سے پیٹ بھر لیا, وقت گزار رہے ہیں الحمدللہ. وہ لے سکتا ہے, بالکل لے سکتا ہے. یہاں سے جو لوگ مدینہ منورہ زیارت کے لیے جاتے ہیں وہ احرام باندھ کے نہ آئیں تو ان پہ جرمانہ ہوگا, دم پڑے گی اور عمرہ بھی کرنا پڑے گا, کیوں, اور تو ان کا کوئی کام ہی نہیں ہے نا. چلو کام والوں کے لیے تو بعض آئمہ نے اجازت دی ہے, بھی ڈپٹی ہے, ملازم ہے, نوکر ہے, تاجر ہے کوئی, نہیں تو خالص زیارت کے لیے جا رہا ہے, اس کو تو اور کوئی کام نہیں, اس کو تو واپسی پہ ہر حال میں احرام باندھنا ہے.
اگر حاجی پہ دم پڑ جائے اور وہ نہ دے تو اللہ جانے وہ جانے اللہ پکڑیں گے. میں نے پانی کا داخل کرنے کے بعد اپنا خزان بھرنے کے بعد پانی بیچ سکتا ہے؟ کس پانی کس کا ہے پہلے یہ تو بتاؤ. پانی تمہارا ہے, تمہارے باپ کا ہے, خریدا ہوا ہے تم نے, پہلے وضاحت تو کرو نا, پھر مسئلہ بتائیں. ہمیں کیا پتا پانی کس کا ہے؟ تمہارا خزان بھر گیا پھر پانی بیچ دو. کیوں بیچو بھائی؟ اللہ عرش پہ موجود ہے اور اللہ کو حاضر ناظر نہیں سمجھنا چاہیے. حاضر ناظر علم کے ساتھ ہے, معیت علمی ہے, معیت نصرت ہے. وہ معکم معین واکن تم, تم جہاں بھی ہو اللہ تمہارے ساتھ ہے. کیا مانا معیت علم ہے. قرآن پاک کو بغیر وضو کے ہاتھ نہیں لگانا چاہیے, دیکھ کے پڑھ سکتے کوئی بات نہیں, یاد ہے تو پڑھ سکتے. انٹرنیٹ پہ انبیاء کے فرام کے فوٹو آتے ہیں, بالکل دیکھنا حرام ہے, یہ فرضی فوٹو ہیں. پر نہ انہوں نے انبیاء کو دیکھا ہے, آدم علیہ السلام کو دیکھا ہے صحیح. کوئی تمہارا عقل بھی تو کام کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ نوح علیہ السلام کے زمانے میں یہ تھے, کون کیمرہ مین تھا جو فوٹو بنا کے لے آیا تھا؟ مانا یہ ہے کہ انبیاء اور ان لوگوں کی یہ تصویریں بنا رہے ہیں جو فاسق فاجر کافر ہیں, ان کو نبی بنا کے دکھا رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. حیات جو ہے والدین ان کے لیے عمرہ نہیں ہوتا, معذور ہیں, غریب ہیں, نہیں آ سکتے, پھر کرو. ورنہ تم اپنے لیے کرو, ان کے لیے دعا کرو کہ یا اللہ یہ ثواب میرے والدین کو دے. حنفی مسلک والا کسی اور امام کے مسلک پہ عمل کر سکتا ہے اگر اس کے مسلک میں دلیل نہیں ہے, یا علماء مل کے کہیں کہ بھئی حل نہیں ہے, پھر کر سکتا ہے. یہ تو نہیں نا کہ تمہاری مرضی آئے جس پہ چاہو چلو, پھر تو تم خود امام بن گئے, تمہیں کسی کے مسئلے پہ چلنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب چاروں اماموں کے مسائل تمہیں آتے ہیں, سب کے دلائل بھی تمہیں آتے ہیں, تم تو مجتہد ہو ماشاءاللہ خود بخود, تمہیں کسی کی تقلید کی ضرورت ہی نہیں. اگر پینٹ کو ہم اوپر کر دیتے ہیں ٹخنے سے, اچھی بات ہے, لیکن پہلے نیچے پہنی کیوں ہے؟ وہ نیچے پہننا بھی تو حرام ہے نا. وہ تو اچھا ہے کہ تم نے اوپر کر لی بھی نماز تو میں صحیح پڑھ لوں, لیکن ایسی پینٹ جو ٹخنے سے نیچے ہو اس کے لیے تو حضور نے جہنم کی وعید بیان کی ہے, ویل للعقاب من النار. ایک آدمی ہے کسائی کا کام کرتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا, اس سے گوشت لے سکتے ہیں؟ تو گوشت کافروں سے بھی لے سکتے ہیں, اس سے بھی لے سکتے ہیں, گوشت کیوں نہیں لے سکتے ہو؟ نہیں, یہ سارا کچھ جو ماشاءاللہ آج کل آپ پی رہے ہیں کھا رہے ہیں, پیزا شریف ہے, برگر شریف ہے, بروس شریف ہے, بپسی شریف ہے, کوکا کولا شریف ہے, یہ کس کا ہے؟ کافروں کا ہے, مسلمانوں کا ہے؟ چھوڑو بھائی, کس کا گانی ختم, سارا کچھ اندر ہے ماشاءاللہ. اور کہہ رہے ہیں کافروں سے لڑیں گے, مٹی لڑو گے, روٹی ان کی کھاتے ہو, پانی ان کا پیتے ہو, لڑو گے تم؟ تم نے تو ایک سوئی نہیں بنائی, لڑو گے کیسے؟ لڑائی علم سے ہوتی ہے, لڑائی ڈنڈے سے نہیں ہوتی. ایک بندہ پیدا ہوتا ہے اور دنیا میں ایسا کام کرتا ہے کہ پوری دنیا کو فتح کر ڈال. محمد بن قاسم ایک بندہ تھا, خالد بن ولید ایک آدمی تھا, 60 آدمی کے ساتھ 60,000 کے لشکر پہ ٹوٹ پڑا. تاریخ اٹھا کے دیکھیں, افلاطون ایک بندہ تھا, ارسطو ایک بندہ تھا, ابن سینا ایک بندہ تھا, وہ ایک ایک بندہ جو تھا ایسے کام کر گئے کہ آج ہزاروں سال گزر گئے لیکن انہیں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں. اپنے اندر علم پیدا کرو, اپنے اندر وہ چیزیں پیدا کرو جو عالم اسلام میں مسلمانوں کی عزت کا ذریعہ بن جائیں. تم تو ہر وہ کام کر رہے ہو جس سے مسلمان بدنام ہو رہے ہیں, مسلمانوں کی بےعزتی ہو رہی ہے, مسلمانوں کو نعوذ باللہ دہشت گرد قرار دیا جائے. ورنہ مسلمان تو مسلمان تھی, لفظ اسلام میں سلامتی ہے, لفظ ایمان میں امن ہے, مسلمان کیسے دہشت گرد ہو سکتا ہے؟ صاف ذات ہے کہ ہمارے دماغ میں ایسی وہ برین واشنگ کرتے ہیں کہ دماغ میں جو کچھ ہے دھل جاتا ہے, پھر جو ان میں ڈالا ہے وہی رہ جاتا ہے.
انا للہ و انا الیہ راجع. اللہ آپ سب کی حفاظت فرما، اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے نوجوان بچے جو راستے سے ہٹے ہیں ان کو بھی ہدایت عطا فرما. یا اللہ اسلامی ملکوں میں امن قائم فرما. یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، جن کا رزق تنگ ہے ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ عذاب النار. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. رحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا محمد المبارک.